بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وعلى أزواج سيدنا ومولانا محمد وعلى أصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. اور کبیرہ سامعین محترم، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام 12 ربیع الاول شریف اس کائنات کے اندر جلوہ گر ہوئے. آقا پاک علیہ السلام کی آمد پاک کا دن شب جا رہی تھی، دن آنے کو تھا، نور پیر کا ویلا تھا. میرے آقا پاک علیہ السلام اس کائنات کے اندر جلوہ گر ہوئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد پاک، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر پاک، آقا پاک علیہ السلام کے نام کی محفلیں، ان کی برکتیں، ان کی دلیلیں، وہ سارے معاملات اپنی جگہ. ابتدا میں صرف یہ باور کرانا چاہوں گا کہ امت مسلمہ کو جو ان محفلوں کا اجتماعی فائدہ ملا ہے وہ اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے کہ پوری عمر اگر چاہے بھی تو اتنا بڑا فائدہ حاصل نہیں کر سکتے جو آقا پاک کے میلاد کی، ذکر کی، محفلوں کی وجہ سے امت مسلمہ کو اجتماعی فائدہ ملا ہے. مثال کے طور پہ یہاں کتنے افراد بیٹھے ہیں، میں علماء اور حفاظ قرآن اور ائمہ مساجد سے ہٹ کر بات کر رہا ہوں، یہاں کتنے لوگ بیٹھے ہیں. اگر سوال کیا جائے کیا آپ کے گھر میں سیرت الرسول کی کتاب ہے، پہلی بات ہے نہیں. اگر ہے تو کیا اس کو اول تا آخر پڑھا ہے، نہیں پڑھا. اگر ہاتھ اٹھائے جائیں تو برائے نام چند ہاتھ اٹھیں گے جنہوں نے حضور کی سیرت کو پڑھا ہے. پڑھنے والے بہت کم ہیں. سیرت سے مراد میرے آقا پاک کی ولادت باسعادت، مبارک بچپن، مبارک لڑکپن، پیاری جوانی، نوجوانی، اعلان نبوت اور مکی زندگی، مدنی زندگی، آقا پاک کے مزار پر انوار میں جانے تک آقا کی مکمل زندگی کو سیرت طیبہ کہا جاتا ہے اور سیرت الرسول کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. جنہوں نے پڑھا ہے، علماء ہیں یا پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ بہت کچھ جانتے ہیں اور علم رکھتے ہیں. عوام کی بات کر رہا ہوں، نہیں پڑھا، نہیں پڑھا. اب سنیے گا، جب حضور کی سیرت کو پڑھا نہیں ہے تو یہاں جتنے بندے بیٹھے ہیں ان کو کیسے پتا ہے کہ نبی پاک علیہ السلام جب دنیا میں آئے تو آقا پاک نے سجدہ کیا. آپ جانتے ہیں یا نہیں جانتے؟ بولیے گا، جانتے ہیں یا نہیں جانتے؟ آقا پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب ولادت باسعادت ہوئی تو زمین و آسمان نور سے بھر گئے. آقا پاک علیہ السلام جلوہ گر ہوئے، کعبۃ اللہ وجد میں آ گیا. نبی پاک علیہ السلام درختوں کو توڑاتے بھی ہیں، پتھروں کو کلمہ پڑھاتے بھی ہیں. جانتے ہو نہیں جانتے ہو؟ میرے آقا پاک چاند کو توڑتے بھی ہیں، میرے آقا سورج کو موڑتے بھی ہیں، میرے آقا پاک علیہ السلام کو اللہ نے عرش پہ بھی بلایا ہے، دیدار بھی کرایا ہے، شفاعت کا تاج بھی عطا فرمایا ہے. میرے آقا کا چہرہ حسینوں سے حسین ہے، اخلاق اعلیٰ سے اعلیٰ ہے، سخاوت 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 کے شہنشاہ ہیں، اخلاق کے شہنشاہ ہیں. میرے آقا پاک علیہ السلام علم کا سمندر ہیں، میرے آقا پاک علیہ السلام حکمت کا سمندر ہیں. میرے آقا پاک علیہ السلام یہ صرف یہ صرف یہ صرف یہ سب آپ
جانتے ہیں جب پڑھا نہیں ہے جانتے کیسے ہیں، جب حضور کو دیکھا نہیں ہے جانتے کیسے ہیں، آقا پاک کا ظاہری زمانہ ہم نے نہیں پایا نہ حضور کی سیرت کو پڑھا، تو ہر بندہ چھوٹا بڑا عالم غیر عالم پڑھا لکھا ان پڑھ یہ کیسے جانتا ہے؟ آقا چاند توڑتے ہیں، سورج موڑتے ہیں، درخت توڑتے ہیں، پتھر بولتے ہیں، کا انگلیوں سے دریا بہتے ہیں۔ میرے بھائیوں ماننا پڑے گا، نہ حضور کا زمانہ دیکھا زمانہ پایا نہیں ہم نے پڑھا نہیں، لیکن ہر بندے کو یہ کیسے پتا چلا ہے؟ یہ مصطفیٰ پاک کے میلاد کی محفلوں کی برکت ہے جو 1400 سال سے امت مسلمہ نبی پاک کے میلاد کی محفل کے نام پر لوگوں کو جمع کرتے ہیں، علماء کو بلاتے ہیں، سنتے ہیں، سناتے ہیں، نبی پاک کے تذکار ہوتے ہیں، اذکار ہوتے ہیں۔ شجاع بات والوں آپ نے سینکڑوں محفلوں میں سینکڑوں علماء کو سنا، ملتان والوں نے ہزاروں ہزاروں محفلوں میں ہزاروں علماء کو سنا، اور جناب والا سنیے گا ملک پاکستان کے کونے کونے کے اندر لاکھوں محفلیں ہوتی ہیں، یہ حضور کی ان محفلوں کی برکت ہے۔ آپ نے سنا نہیں ہے، پڑھا نہیں ہے، دیکھا نہیں ہے، لیکن محفلوں میں آ کر نبی کا ذکر سن سنا کر ہر بندے کو اپنے نبی کی اتنی پہچان ہے، آپ محمد کو ایسے جانتے ہیں جیسے آنکھوں سے محمد مصطفیٰ کا دیدار کیا ہو، یہ ان محفلوں کی برکتیں ہیں۔ نعرہ کہیں سے آیا ہے، ذرا آنے دو یا رسول اللہ، جواب ہی ہو اللہ اکبر و کبیرہ۔ یہ امت ٹوٹ جاتی اگر اس امت میں سے نبی پاک کی یاد کی محفلیں نکال لی جائیں، آقا کے تذکار نکال لیے جائیں۔ امت پڑھتی تو پہلے نہیں ہے، کتابوں کا شوق ویسے نہیں ہے، مدرسے میں ویسے نہیں جاتے، اگر یہ سلسلہ بھی منقطع ہو جاتا آج کے نوجوان کو کیسے پتا ہوتا میرے آقا پاک کا حسن و جمال کیا ہے، محبت مصطفیٰ کیا ہے، عشق رسول کیا ہے، ادب رسول کیا ہے، ختم نبوت کیا ہے، نبی پاک کی عزت و ناموس کیا ہے۔ ان محفلوں کی برکت ہے، یہ امت 14 صدیوں گزر گئی آج بھی نبی سے جڑی ہوئی ہے اور اعلان کر رہی ہے، اور توڑنے والوں سن لو، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ ذرا اونچا بولیے سبحان اللہ۔ آج سے پہلے کہ میں اپنی گفتگو کا آغاز کروں، میں ایک اور حوالے سے بات کرنا چاہوں گا۔ سامعین محترم، اپنے ملک پاکستان کے اندر دیکھا پورا ملک سج گیا اور آقا پاک کا میلاد منایا گیا۔ ملک پاکستان ہو، ہندوستان ہو، یمن ہو، شام ہو، مصر ہو یا عراق ہو، دنیا کا کوئی بھی خطہ جہاں مسلمان آباد ہیں، نبی پاک علیہ السلام کی آمد کے مہینے میں جھنڈے لگاتے ہیں، جلسے فرماتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، آقا پاک کا ذکر کرتے ہیں۔ اب سنیے گا کیوں ان لوگوں نے گستاخانہ خاکے کیوں بنائے، فلمیں کیوں بنائیں، مسلمانوں کو اپنے نبی پاک علیہ السلام سے یہ دور کرنے کی ایک سازش ہے۔ علامہ اقبال تو کہہ گئے تھے اللہ اکبر و کبیرہ، یہ فاقہ گشت موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو یہ نہیں مرے گا، قتل کرو گے مسلمان نہیں مرے گا، گردنیں اڑاؤ گے یہ نہیں مرے گا، بچوں کو قتل کرو گے نہیں مرے گا، جو بھی کر لو ان کے مدرسے مسجدیں ڈھا دو یہ نہیں مرے گا، اگر یہ مرے گا تو تب مرے گا جب ان کے سینوں سے نبی پاک کی محبت کو نکال دیا جائے۔ لہذا علامہ اقبال نے باور کرایا، مسلمانوں ذرا ہوش میں رہنا، اب تمہارے عشق پر حملہ ہوگا، محبت پر حملہ ہوگا، نبی کی ناموس پہ حملہ ہوگا، تمہیں توڑنے کی کوشش کی جائے گی۔ انہوں نے خاکے بنائے، انہوں نے فلمیں بنائی، انہوں نے مسلمان امت مسلمہ کو آقا سے توڑنے کی کوشش کی۔ رزلٹ کا باتا ہے، رزلٹ کے لیے یہ سوشل میڈیا الیکٹرانک میڈیا پہ 12 ربیع الاول کی شب بیٹھ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا مسلمانوں میں کمی آئی ہے، یہ ٹوٹے ہیں، یہ کم ہوئے ہیں، جلسے کم ہوئے، جلوس کم ہوئے۔ جیسے آج کا دن گزرا، آج رات تمام کے تمام سوشل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا پہ یہ دیوس اور دجال بیٹھے ہیں جنہوں نے خاکے بنائے تھے، فلمیں بنائی تھی کہ دیکھیں یہ امت ٹوٹی بھی ہے یا نہیں ٹوٹی ہے، لیکن خبریں کیا آئیں؟ شجاع آباد والوں نے پہلے سے بڑھ کے بنایا، ملتان والوں نے پہلے سے بڑھ کے بنایا، میاں والی والوں نے پہلے سے بڑھ کے، پاکستان والوں نے پہلے سے بڑھ کے، مصر والوں نے پیسے بڑھ کے، اور عراق والوں نے پہلے سے بڑھ کے۔ ان کو پیغام جاتا ہے، توڑنے والوں تم نے کروڑوں ڈالر لگا کے توڑنا چاہا ہے، لیکن 12 ربیع الاول کے جلسوں نے بتا دیا ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ من سب نبی، من سب نبی، من سب نبی۔
پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے جڑے رہنے کا ایک بہانہ ہے، ایک واسطہ ہے، ایک وسیلہ ہے۔ آگے میں اپنے موضوع کی طرف آؤں۔ اللہ اکبر و کبیرہ، میرا رب فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا۔ اب معاملہ یہ ہے میرے بھائیو، اللہ کریم نے آقا پاک علیہ السلام کا قرآن پاک میں آپ کی آمد کا کئی بار ذکر کیا ہے، اور جہاں ذکر کیا ہے وہاں کوئی وصف بیان کیا، کوئی شان بیان فرمائی۔ میں مثال کے طور پہ دو تین آیات کریمہ پڑھ دیتا ہوں آپ حضرات کے سامنے۔ اللہ اکبر و کبیرہ، میرے بھائیو اب سنیے گا، میں آقا و مولا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے متعلق اللہ کریم نے قرآن پاک میں جا بجا اعلان فرمایا، دو تین آیتیں۔ آقا پاک کی آمد ہوئی، اللہ پاک ساتھ ساتھ وصف بیان کرتا ہے۔ ایک جو تلاوت کردہ آیت کریمہ ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، ہم نے مومنوں پہ احسان کیا کہ انہیں شان والا رسول ارسال فرمایا۔ اللہ کریم نے یہاں آقا پاک کو احسان قرار دیا۔ اللہ کریم فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، محبوب کریم علیہ السلام ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنایا ہے۔ اللہ پاک نے یہاں نبی پاک علیہ السلام کو رحمت کا لقب عطا فرمایا ہے۔ اللہ کریم فرماتا ہے کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا، اور لوگو ہم نے تمہارے اندر ایک شان والا رسول بھیجا ہے، تم میں سے ہے، تمہارے اندر بھیجا ہے۔ حضور کی شان کیا ہے؟ یتلو علیکم آیاتنا، یہ ہماری آیتیں تم پر تلاوت کرتے ہیں، ویزکیکم تمہارے سینوں کو پاک کرتے ہیں، ویعلمکم الکتاب والحکمہ، میرے پاس لے کھڑے دائیں بائیں جڑے لٹھا او چٹا ویسی۔ اللہ اکبر و کبیرہ، میں پھر سٹارٹ کر رہا ہوں کیونکہ میرے الفاظ ضائع ہو گئے جنہوں نے اتھر دیکھا، آئیے گا سنیے گا۔ کما ارسلنا فیکم رسولا منکم، ہم نے تمہارے اندر تم میں سے ایک شان والا رسول مبعوث فرمایا۔ شان کیا ہے؟ یتلو علیکم آیاتنا، تم پر ہماری آیات تلاوت کرتے ہیں، ویزکیکم تمہارے سینوں کو پاک کرتے ہیں، دلوں کا میل دھوتے ہیں، نگاہ فرماتے ہیں، سینے پاک کر دیتے ہیں، ویعلمکم الکتاب والحکمہ، کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، اور تمہیں غیب کی خبریں بتاتے ہیں، تم جو نہیں جانتے تھے میرے نبی پاک تمہیں وہ خبریں دیتے ہیں۔ اب سامعین محترم، یہ اللہ کریم نے جو میرے آقا نبی پاک علیہ السلام تھے اور صاف بیان فرمائے ہیں، پہلے جو میں نے آیت کریمہ پڑھی اس کے آخر میں اللہ کریم فرماتا ہے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، حضور کے آنے سے پہلے تم کھلی گمراہی میں تھے۔ نبی رحمت بن کے آئے، نبی احسان بن کے آئے، نبی قرآن لے کر آئے، نبی پاک تمہارے دلوں کو پاک فرمائے، نبی پاک تمہیں کتاب و حکمت کی تعلیم فرمائے، نبی پاک تمہیں غیب کی خبریں دیں۔ تم اللہ کو کہاں جانتے تھے؟ تم قیامت کو کہاں مانتے تھے؟ تم جنت کو کہاں جانتے تھے؟ تم دوزخ سے کہاں آشنا تھے؟ تمہیں قیامت کی خبریں سنانے والا کون ہے؟ تمہیں اللہ پاک کے راز بتانے والا کون ہے؟ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اب یہ فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، حضور کے آنے سے پہلے تم تو گمراہ تھے، تم تو کافر تھے، تم تو بے دین تھے، تم تو جاہل تھے، تم تو در بدر تھے، تم تو کچھ بھی نہیں تھے۔ مولا پاک یہ کیا، اللہ پاک کیا اعلان کر رہا ہے؟ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، تم گمراہ تھے، لہذا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، تم تو کافر تھے، احسان نہیں مانتے، میں نے محمد پاک دے کر تمہیں مومن کر دیا ہے، حضور کا صدقہ، تمہیں ایمان مل گیا، اسلام مل گیا، قرآن مل گیا، سب کچھ مل گیا۔ اس سے پہلے کہ میں اب موضوع کو چھیڑوں، میں یہاں پر ایک اور گزارش کرنا چاہوں گا۔ اللہ کریم فرماتا ہے فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، واشکرونی اور میرا شکر کرو، ولا تکفرون اور ناشکری مت کرو۔ اللہ پاک نے فرمایا شکر کرو، ہم کہتے ہیں فلاں کا شکر کرو، میرا شکر کرو، کیوں کریں؟ جب کوئی احسان کی بات ہوتی ہے، جب تعاون ہوتا ہے، جب کوئی مدد ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں میرا شکر کرو، خدا کا شکریہ ادا کرو، مولا تو نے کہا واشکر لی، میرا شکر کرو، تیرے کروڑوں احسان ہیں، یہاں کس احسان کا شکر مانگ رہا ہے؟ فرمایا پچھلی آیت میں چلو، پچھلی آیت میں گئے، فرمایا کما ارسلنا فیکم رسولا، میں نے رسول جو دیا ہے اس پر شکر کا تقاضا کر رہا ہوں، میرے نبی کی آمد پر، دامن مصطفیٰ ملنے پر، تم پر شکر لانے میں
ہے، اللہ پاک ہم سے شکر کا تقاضا کر رہا ہے۔ آپ سامعین محترم اگلی بات آگے تھوڑی بڑھاتے ہیں، میرے آقا و مولا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، صحابہ کی سوچ کی بات بھی کروں گا، قرآن کا نظریہ بھی بتاؤں گا۔ اصل یہ ہے لفظوں پہ غور نہیں کرتے، ان لفظوں کے اندر جو اشارے چھپے ہوتے ہیں، ان لفظوں کے اندر جو تعلیم ہوتی ہے، ان لفظوں کے اندر جو تعبیر ہوتی ہے، ان پر ذرا غور کیجیے گا۔ میں آقا پاک کے صحابی کی بات بیان کر رہا ہوں، اب صحابی کا یہ الفاظ پہ غور کیجیے گا، پھر اس کے اندر جو حکمتیں پوشیدہ ہیں ان پر غور کیجیے گا۔ مدینے کی گلی ہے، آقا پاک علیہ السلام نے ایک یہودی کو دیکھا، اس کے پاس خوبصورت گھوڑا تھا، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا بیچنا ہے۔ کہا بیچنا ہے، کتنے میں؟ اتنے میں۔ سودا طے ہو گیا، یہاں ٹھہرو، ہم گھر جاتے ہیں، ہم پیسے لائیں گے، تجھے پیسے دے دیں گے اور تو گھوڑا دے دینا۔ وہ ٹھہر گیا، آقا پاک گھر تشریف لے گئے، گزرنے والے نے کہا بیچنا ہے، کہا بک گیا، کتنے میں؟ اتنے میں۔ میں ذرا پوری پوائنٹ جاتا ہوں، پوری بیان بات نہیں کرتا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وقت کی بچت ہو جائے، وقت کی بچت ہو جائے۔ وقت اس لیے نہیں بچاتا کہ تقریر جلدی ختم کرنی ہے، وقت اس لیے بچاتا ہوں کہ تھوڑے ٹائم میں زیادہ باتیں کر لوں اور زیادہ مواد آپ کی خدمت میں پیش کر لوں۔ اس لیے ٹوٹے ٹوٹے جو جملے ہوتے ہیں، بات سمجھنی ہوتی ہے وہ آپ سمجھ جاتے ہیں۔ آپ سبحان اللہ بولے، میں اگلی بات کروں۔ کتنے میں؟ کتنے میں۔ کہا 50 زیادہ لے لو، مجھے دے دو۔ کہا 13 ہو گیا۔ اب ادھر بھی سودا، ادھر بھی سودا، پیسے لے دے رہا تھا، آقا پاک بھی تشریف لے آئے، یہ پیسے لو اور گھوڑا ہمیں دو۔ کہا کیسا گھوڑا، کیسے پیسے؟ سودا ہوا؟ کہتا ہے کوئی نہیں ہوا۔ فرمایا ہوا؟ کہتا ہے ہوا تو گواہ لاؤ۔ اب چار بندے جمع ہو گئے اور یہ جھگڑا ہے کہ جناب سودا ہوا یا نہیں ہوا۔ حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا، بندوں کو دیکھا، قریب آ گئے، کیا معاملہ ہے؟ یہ معاملہ ہے، آپ سینے پہ چڑھ گئے، آگے جا کر کھڑے ہو گئے اور فرمایا یہودی بتا، اگر گواہی مل جائے تو مان جائے گا؟ کہنے لگا مان جاؤں گا۔ حضرت سیدنا خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں گواہی دیتا ہوں، میں اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں، سودا ہوا، اتنے میں ہوا، تو جھوٹا ہے، میرے نبی سچے ہیں، سچے ہیں، سچے ہیں۔ یار سبحان اللہ، اچھا بولو نا، میرے آقا سچے ہیں۔ اب گواہی ہو گئی، اس نے پیسے لیے، سواری دی، چلتا بنا۔ میرے آقا پاک علیہ السلام نے فرمایا خزیمہ ذرا قریب آؤ، لبیک یا رسول اللہ، حضور حکم فرمائیں۔ میرے آقا پاک نے فرمایا جب ہم سودا کر رہے تھے تم کیا موجود تھے؟ آقا میں نہیں تھا۔ کیا تم نے آنکھوں سے دیکھا؟ آقا نہیں دیکھا۔ کانوں سے سنا؟ آقا نہیں سنا۔ فرمایا جب نہ سنا نہ دیکھا، گواہی کیوں دی؟ گواہ کے لیے تو دیکھنا بھی ضروری ہے، سننا بھی ضروری ہے، تم نے نہ دیکھا نہ سنا، گواہی کیسے دے دی؟ حضور کا سوال بڑا پیارا ہے کہ بغیر دیکھے بغیر سنے گواہی کیسے دی؟ حضرت خزیمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جواب بھی بڑا پیارا ہے، اب سمجھنا، خود موضوع کو خود سمجھنا۔ حضرت خزیمہ نے یوں ہاتھ جوڑے، آنکھوں میں آنسو ٹمٹمانے لگے، عرض کیا یا رسول اللہ ہم نے تو خدا کو بھی نہیں دیکھا ہے، خدا بھی مانا ہے تو تیری زبان سے سن کے مانا ہے۔ آقا ماشاءاللہ بڑا سونا، سبحان اللہ دیو، اللہ پاک تنو برکت عطا فرماوے۔ یا رسول اللہ ہم نے خدا تعالیٰ کو بھی مانا ہے تو آپ کی زبان سے سن کے مانا ہے، یہ گھوڑے کیا، یہ سودے کیا، ہمارا تو ایمان بھی زبان مصطفیٰ کا صدقہ ہے۔ حضور کے صحابی کا عقیدہ کیا ہے، نظریہ کیا ہے؟ ہمیں اللہ کی پہچان بھی نبی پاک نے کرائی ہے، ہمیں ایمان بھی نبی پاک علیہ السلام نے دلایا ہے، ہمیں جو کچھ ہمارے دامن میں ہے، اسلام ہے، کلمہ ہے، ایمان ہے، یہ جو کچھ اللہ نے دیا ہے صدقہ میلاد محمد مصطفیٰ کا دیا ہے۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، حضور نہ آتے اور نہ آئے تھے تو تم گمراہ تھے، یہ جتنی بہار آئی ہے میلاد مصطفیٰ کا صدقہ آئی ہے۔ اب یہاں پر ایک اور گزارش کرنا چاہوں گا، میرے بھائیو ذرا دماغ شریف کو حاضر رکھنا، اللہ اکبر، یہ بڑی لمبی بحثیں ہیں اور بڑے دلائل ہیں اور بڑے مناظرے ہیں کہ نبی کا صدقہ ملتا ہے یا نہیں ملتا، نبی کا واسطہ ہے یا نہیں ہے، وسیلہ ہے یا نہیں ہے، جائز ہے یا نہیں ہے۔ یہ دوستوں چھوٹی چھوٹی آئیں بائیں شائیں چونکہ چنانچہ ان کے مقدر میں ہے، کیونکہ ان کا مقدر سڑ چکا ہے، ان کا مقدر مارا گیا ہے۔ آئیے میرا سوال ہے، اللہ نے کل کائنات کے اندر جو ایمان والوں کو نعمت عطا فرمائی ہے، آقا پاک کی شان براء البراء ہے، اللہ پاک نے اپنا جو کلام عطا فرمایا ہے قرآن مقدس، اللہ کریم نے قرآن کی کوئی ایک آیت بتاؤ، ایک آیت، میرے آقا پاک کے خلفائے راشدین کتنی شان والے ہیں،
ایک آیت اللہ پاک نے خلفائے راشدین میں سے کسی کو ڈائریکٹ عطا فرمائی ہو، کوئی ایک آیت اللہ پاک نے حضور کی ازواج مطہرات میں سے کسی ایک کو ڈائریکٹ عطا فرمائی ہو، کوئی ایک آیت نبی پاک کی آل میں سے اللہ پاک نے کسی ایک کو ڈائریکٹ عطا فرمائی ہو، 6666 آیات مقصہ اللہ نے ساری کی ساری حضور پہ نادل فرمائی اور حضور نے اپنی امت کو عطا فرمائی، اس کی وجہ کیا ہے؟ اب اس کی وجوہات تو زیادہ ہیں، میں دو عرض کروں گا۔ پہلی وجہ یہ ہے، لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدیا من خشیۃ اللہ، اگر یہ قرآن پہاڑوں پہ نازل کرتے ٹوٹ جاتے، پاش پاش ہو جاتے، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے، یہ اللہ کی ایسی امانت ہے، زمین تھر تھرا اٹھے، آسمان کپ کپا اٹھے، سمندر کا کلیجہ تہل جائے، پہاڑیوں کی چوٹیوں میں لرزہ طاری ہو جائے، کون قرآن اٹھائے؟ اللہ اکبر۔ اب قرآن اللہ نے دینا ہے، کسی انسان میں طاقت نہیں ہے، کسی جن میں طاقت نہیں ہے، فرشتے میں طاقت نہیں ہے، اللہ کریم نے اس قرآن پاک کے دینے کے لیے ایک ہستی کو پسند کیا ہے، اس میں طاقت ہو، ادھر سے لینا جانتا ہو، ادھر دینا جانتا ہو، جس میں وہ رنگ بھی نظر آئے یہ رنگ بھی نظر آئے، جس میں نور کی رنگ بھی جھلکے، جس میں بشریت کا رنگ بھی جھلکے۔ اللہ اکبر۔ فرمایا محبوب علم نشرح لك صدرك، اس آیت کے ترجمے بہت ہیں، ترجمے بہت ہیں، ترجمے بہت ہیں، واضح ترجمہ یہی ہے، کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کا سینہ کھول نہیں دیا ہے؟ یار لاکا میرا موضوع ابھی یہی چل رہا ہے، حضور کا صدقہ اللہ دیتا ہے، کس کا صدقہ دیتا ہے؟ حضور کا صدقہ دیتا ہے۔ اللہ کریم فرماتا ہے الم نشرح لک صدرک، تیرے واسطے تیرا سینہ کھولا، تیرے واسطے تیرا سینہ کھولا، الم نشرح صدرک، یہ بھی ہو سکتا تھا ہم نے تیرا سینہ کھول دیا، الم نشرح لک صدرک، تیرے واسطے تیرا سینہ کھول دیا، ایک اور آیت ورفعنا لک ذکرک، ہم نے تیرے واسطے تیرا ذکر بلند کر لیا۔ یہ اللہ لک کیوں کہتا ہے؟ تیرے صدقے، تیرے واسطے۔ اللہ کریم بتاتا ہے لوگوں، جو ان کو دیا ان کا صدقہ دیا، جو ان کو دیا ان کا صدقہ دیا، جو ادھر دیا ان کا صدقہ دیا، جس جس کو جو ملا ہے محمد کا صدقہ ملا ہے۔ یا اللہ محمد کو کس کا صدقہ دیا ہے؟ فرمایا الم نشرح لک صدرک ورفعنا لک ذکرک، محبوب جو ان کو دیا ہے وہ بھی تیرا صدقہ دیا ہے، جو تجھے دیا ہے وہ بھی تیرا صدقہ دیا ہے۔ اللہ کریم نے ڈائریکٹ نہیں دی، ہمت نہیں ہے، کمال نہیں ہے، جب قرآن پہاڑوں پہ نازل کرو تو پہاڑ ٹوٹ جائیں، 10 سال کے بچے کے سینے میں آج قرآن محفوظ ہے، مولا اس کا سینہ پھٹتا کیوں نہیں ہے؟ فرمایا سارا قرآن کا جلال سینہ محمدی نے سمو لیا ہے، اور قرآن کا سارا جمال میرے مصطفیٰ نے امت کو عطا کر دیا ہے۔ آئیے، یہ میرا موضوع نہیں، میں اپنے موضوع پر آؤں۔ قرآن کی ایک آیت بھی ڈائریکٹ امت کو نہیں ملی ہے، اللہ پاک نبی پاک کو عطا کرتا ہے اور نبی پاک امت کو عطا فرماتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ اللہ پاک بتا رہا ہے لوگوں، ہم نے جو بھی دیا ہے صدقہ محمد مصطفیٰ کا دیا ہے، یہ قرآن حضور کا دیا ہوا ہے، یہ ایمان آقا پاک کا دیا ہوا ہے، یہ اسلام آقا پاک کا دیا ہوا ہے۔ آسمان پہ گئے تھے اور وہاں سے تمہارے پیو ڈالے لے کر آئے تھے، جو تم ڈائریکٹ کی بات کرتے ہو، تمہیں ایمان کہاں سے ملا، کلمہ کہاں سے ملا، قرآن کہاں سے ملا؟ خدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مگر، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں، تیرے سامنے یوں دبے لچے، فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جان منہ میں زبان نہیں، نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں، سر عرش پر ہے تیری قدر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے وہ نہیں جو تجھ پہ آیا نہیں، کرو تیرے نام پہ جان فدا، نہ بس ایک جان کو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کرو کیا کروڑوں جہاں نہیں، کرے مدح اہل تول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارائے نہ نہیں۔ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔
جو چھوڑ دیا ہے اللہ کریم نے, میرے آقا پاک کا صدقہ دیا ہے, واسطہ دیا ہے, وسیلہ دیا ہے. آئیے حاضرین محترم, میں اپنی بات کو تھوڑا سا اور آگے بڑھاؤں. ایک ہی جگہ پہ رک گیا نا تو بس پھر رک ہی جائیں گے, لہذا تھوڑا تھوڑا آگے چلتے رہے تاکہ جو ہے وہ دلچسپی بھی قائم رہے اور موضوع بھی چلتا رہے. آگے پیچھے سارے بولو سبحان اللہ. میں نے قرآن کی ایک اور آیت بھی ابتدا میں پڑھ دی, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اس پہ دو تین گھنٹے خطاب ہوتا ہے, لیکن میں اس حوالے سے ایک جملہ پیش کرنا چاہوں گا اور کل کے جلسے میں ان سے پوچھنا کہ رحمت کا کیا یہ معنی جائز ہے یا ناجائز ہے, اور اگر عالمین کا یہ معنی صحیح ہے یا غلط ہے, رحمت کا یہ معنی صحیح ہے یا غلط ہے, اور اگر صحیح ہے تو پھر میرے آقا پاک کی کتنی شانوں کا اس ایک آیت کریمہ میں اظہار ہو رہا ہے. آؤ سنو سامعین محترم, میرے رب نے فرمایا, محبوب ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر ارسال فرمایا. جہان کیا ہے, جہان کیا ہے اور جہان کتنے ہیں ہمیں کیا خبر. اللہ کے کروڑوں جہان ہیں, لاکھوں جہان ہیں, بنانے والا جانے, وہ رب ذوالجلال جانے, اور اس کی عطا سے اس کے حبیب کریم علیہ السلام جانے, ہمیں نہیں خبر اس کے کتنے جہان ہیں. لیکن ایک بات بالکل واضح ہے, انسانوں کا اپنا جہان ہے, جنات کا اپنا جہان ہے, اور فرشتوں کا اپنا جہان ہے, زمین کا اپنا جہان ہے, آسمان کا اپنا جہان ہے, اور سورج کا اپنا جہان ہے, چاند کا اپنا جہان ہے, ستاروں کا اپنا جہان ہے, اور سیاروں کا اپنا جہان ہے, چرند پرند کا اپنا جہان ہے, نباتات کا, جمادات کا اپنا جہان ہے. جدھر جدھر دیکھو گے یہ جہان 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 نظر آئیں گے. توجہ دینا, جہان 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 نظر آئیں گے. اب دیکھا انسانوں کا جہان, فرشتوں کا جہان, اور جناب والا ملائکہ کا جہان, جنات کا جہان, زمین کا جہان, آسمان کا جہان, ستاروں کا جہان, وغیرہ وغیرہ کتنے جہان دیکھے. مولا جدھر دیکھتے ہیں تیرا جہان نظر آتا ہے. فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, جہاں میرا جہان نظر آئے گا وہاں رحمت مصطفیٰ نظر آئے گی. سب جہانوں کے لیے رحمت ہیں, آقا تمام جہانوں کے لیے رحمت ہیں. توجہ دینا میرے بھائیو, آقا پاک علیہ السلام تمام جہانوں کے واسطے رحمت ہیں. اب اللہ پاک کا انداز دیکھیے, خدا کی سنت دیکھیے, اللہ کی مشیت دیکھیے, اللہ کا طریق دیکھیے, اور پھر اندازہ کیجیے کہ ہم اللہ پاک کی تعلیم کے مطابق حضور کو مانتے ہیں یا وہ کس انداز سے مانتے ہیں. اللہ پاک کا انداز دیکھیے, اللہ پاک نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین, اللہ تمام جہانوں کا رب ہے, تمام جہانوں کا, سنو دوستو, تمام جہانوں کا اللہ رب ہے. جب نبی پاک کو رحمت بنانا تو رب کہتا, سونا میرے کروڑ جہان ہیں, تو دو کے لیے رحمت ہے, تو تین کے لیے رحمت ہے, تو چار کے لیے رحمت ہے, تو پانچ کے لیے رحمت ہے. اللہ گن گن کے دیتا, ناپ ناپ کے دیتا, تول تول کے دیتا, لیکن وہ رب ہے, رب نے محبوب بنایا ہے, یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. فرمایا وہ اور ہوں گے جو تولنے اور تولنے والے ہوں گے. ہم رب کائنات ہیں, یہ ہمارا حبیب ہے, محبوب. الحمدللہ رب العالمین, ہم تمام جہانوں کے لیے رب ہیں. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, جس جہان کے لیے وہ رب ہے, ہر اس جہان کے لیے میرے رب نے محمد کو رحمت بنا دیا ہے. اللہ کریم نے میرے حضور نبی پاک کو کتنا نوازا ہے, کتنا نوازا ہے. اللہ اکبر, ایک اور انداز بتاؤں, اللہ پاک کا انداز کیا ہے. تھوڑے کو قلیل کہتے ہیں, اگر چیز زیادہ ہو جائے کثیر کہتے ہیں, اگر اور زیادہ ہو جائے تو اکثر کہتے ہیں, اگر بہت آداب شمار ٹوٹ جائیں, پیمانے ختم ہو جائیں, پیمانے ٹوٹ جائیں, آداب شمار ختم ہو جائیں, اس کو کوثر کہتے ہیں. جب نبی کو دیتا ہے یہ نہیں فرمایا ہم نے تجھے قلیل دیا, جب دیتا ہے یہ نہیں فرمایا ہم نے تجھے کثیر دیا, جب دیتا ہے یہ نہیں فرمایا ہم نے تجھے اکثر دیا, جب دیا تو فرمایا انا اعطیناک الکوثر. محبوب ہم نے انگنت دیا ہے, بے شمار دیا ہے, پیمانے توڑ کے دیے ہیں تاکہ پتہ چلے یہ ہمارے حبیب ہیں. ہم نے جو کچھ بنایا ہے واسطہ محمد کا بنایا ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. تو میرے بھائیو, میرے آقا پاک رحمت ہیں, میرے آقا پاک رحمت ہیں, زمین کے لیے, آسمان کے لیے, جن
جنات کے لیے، انسانوں کے لیے. اب یہ کہنا کہ وہ کچھ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، یہ سوچ ہے میرے بھائیوں، یہ کمزور سوچ ہے، یہ ایمان کی کمزوری ہے، یہ آقا پاک کی محبت اور عقیدہ سے دوری ہے. ورنہ میرا رب تو واضح طور پہ بتا رہا ہے، جہاں جہاں تمہیں اللہ پاک کی ربوبیت کا نظارہ ملے گا، وہاں تمہیں رحمت مصطفیٰ کا سہارا ملے گا. یہ میرے آقا پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے. اب آئیے میں اپنے موضوع کی طرف آؤں. امید ہے 40 منٹ گزر چکے ہوں گے، 40 منٹ اور گزاریں گے اور بات جو ہے وہ ہم نیڑے تریڑے لے جائیں گے. سبحان اللہ تاک ہو چار. میرے بھائیو آئیے اب موضوع کا آغاز کرتے ہیں. اللہ کریم نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، ہم نے تم پہ احسان کیا احسان کیا احسان کیا. احسان مانو، میرے نبی احسان ہیں، ہم نے تمہیں نبی پاک دیے ہیں. کنتم علی شفا حفرۃ من النار، تم تو دوزخ کے گڑے کے کنارے پہ کھڑے تھے اور تم تو دوزخی تھے، آگ تمہارے آگ کے اندر تم گرنے والے تھے. فانقذکم، میرے نبی پاک کا صدقہ، ہم نے تمہیں بچا دیا ہے، تم تو دوزخ میں گرنے والے تھے. حضور آئے ہیں، تمہیں دولت سے بچا لیا ہے، تمہیں ایمان مل گیا ہے، تمہیں قرآن مل گیا ہے، تمہیں انسانیت کی معراج سے ہمیں آشنا کر دیا ہے. اب توجہ میرے بھائیو، اللہ کریم فرماتا ہے اللہ اکبر، ہم نے احسان کیا احسان کیا احسان کیا. اب جو احسان جو کرتا ہے تو کیا اللہ نے نبی کا کوئی حق نہیں رکھا ہے؟ نہیں میرے بھائیو، بھائی کا بھائی پہ حق ہے، بہن کا حق ہے، بیٹے کا حق ہے، باپ کا حق ہے، ماں کا حق ہے، اور ساری کائنات میں پڑوسی کا حق ہے. ایک انسان کا دوسرے انسان پہ حق ہے، مسلمان کا مسلمان پہ حق ہے، کتنے حق ہیں. لیکن سارے حقوق میں اللہ نے سب سے زیادہ حق میرے مصطفیٰ کا رکھا ہے. اب بات کرتے ہیں آقا پاک علیہ السلام ہم پر جو احسان ہے تو آقا کا حق کیا ہے. پہلا حق میں بیان کرنے جا رہا ہوں. آقا پاک کا پہلا حق ہے لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ. ہم نے پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم یہ تقاضا پورا کر چکے، ہم آقا کا حق پورا کر چکے، ہم آقا پاک پر ایمان لے آئے. اب دوسرا حق ہم نبی پاک کی زبان سے سنتے ہیں. آقا پاک نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین. او لوگو، تم کبھی بھی مومن نہیں ہو سکتے. لفظوں پہ غور کرنا میرے بھائیو، بخاری و مسلم متفق علیہ ہیں اور جناب والا بالکل واضح الفاظ ہیں. ہم ڈنڈی نہیں مارتے، آدھی آیت پڑھنا آدھی چھوڑ دینا یہ اہل سنت کا طریقہ نہیں ہے، اہل سنت کا مزاج نہیں ہے. اس سے پہلے کہ میں اپنا موضوع اٹھاؤں میں آپ کو ایک مثال دیتا چلا جاؤں. یہ آدھی آیت پڑھتے ہیں آدھی آیت چھوڑ دیتے ہیں اور مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایک بندہ آتا ہے اور کہتا ہے شاہ جی میں تھیڑو کے آنے میرا عقیدہ متزلزل تھی گیا نے، میں نو بچا سکتے ہو تو بچاؤ. میں کہا اللہ بچاوے اللہ پاک فضل فرماوے، مسئلہ کیا ہے؟ آدھے جناب والا میں ایسے ہی گزر رہا تھا اور مسجد نماز کا وقت ہو گیا، میں مسجد میں بڑھ گیا، میں نے اندر گیا تو درس قرآن دے رہے تھے، مولوی صاحب نے قرآن کھولا ہوا تھا اور ایک آیت پڑھ رہا تھا اور بول رہا تھا. یہ اہل سنت کہتے ہیں کہ اللہ پاک کی عطا سے نبی غیب جانتے ہیں، جبکہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ کسی کو غیب نہیں دیتا، اللہ کسی کو غیب نہیں دیتا. میں نے وہ آیت سنی، ترجمہ سنا، میں تو جناب والا تھڑک گیا. اب بتائیے اس کا معنی کیا ہوگا؟ میں نے کہا کیڑی آیت سن کے آ گئے ہیں؟ اس کا کہا جناب میں نمبر لکھ کے گنایا. میں کہا نمبر میں نے لکھا، قرآن پاک کھولا، آیت مقصر نکالی. میں نے کہا پڑھو کیا اللہ پاک فرماتا ہے. جناب اللہ کریم فرماتا ہے عالم الغیب، غیب جاننے والا اللہ، فلا یظہر علی غیبہ احدا، اور کسی کو غیب بتاتا نہیں ہے. غیب جاننے والا کون؟ بولو بولو، غیب جاننے والا کون؟ اللہ. اور کسی کو غیب بتاتا نہیں ہے. یہ جناب ہم جو کہتے ہیں اللہ نے نبی کو غیب دیا تو اللہ پاک تو کہہ رہا ہے ہم کسی کو غیب نہیں بتاتے. میں نے کہا بیٹا یہ بتا کیا آیت یہاں پر مکمل ہو گئی یا آیت جاری ہے؟ اس نے کہا آیت تو جاری ہے. میں نے کہا اس نے ڈنڈی ماری ہے، آدھی آیت پڑی ہے، آدھی آیت کو چھوڑ دیا ہے. آدھی آیت پڑے گا تو عقیدہ ابو جہل والا ملے گا، پوری آیت پڑے گا تو عقیدہ امام اہل سنت احمد رضا خان والا ملے گا.
अच्छा जी, मैंने कहा जनाब ऐसा भी होता है, जनाब पूरी आयत पढ़िए। मैंने कहा पूरी आयत पढ़िए, अब पूरी आयत आप भी सुन लीजिए। डंडी कैसे मारी जाती है, नौजवानों के ईमानों से खिलवाड़ कैसे किया जाता है, अकीदों पे हमले कैसे किए जाते हैं, अल्लाह की ओर से सूफी सुदूर नाफ दिलों में वसवसे कैसे डाले जाते हैं। मैंने जिन्नत व नास जिन्नों में भी है इंसानों में भी है। उन्होंने कहा अल्लाह गैब जानने वाला है, अल्लाह किसी को गैब नहीं बताता। आधी आयत पढ़कर आधी को छोड़ दिया। मैंने कहा पूरी आयत पढ़ो, पूरी आयत पढ़ रहा हूँ और जनाबे वाला अगले अल्फाज पढ़कर तर्जमा कर रहा हूँ। अगर समझ में आए तो सुभान अल्लाह जरूर बोलना, पहले सुनो समझो फिर सुभान अल्लाह बोलो। ये जो सिक्योरिटी वाले दाएं बाएं हिल रहे हैं अभी जो है चुपते जाओगे, बस कहीं एक जगह पे टिक जाओ। मेरे आका मौला नबी पाक अलैहिस्सलाम को अल्लाह करीम फरमाता है आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा, गैब जानने वाला अल्लाह है और किसी को गैब बताता बोलो गैब बताता नहीं है। मैंने कहा आयत पूरी, कहा पूरी नहीं, मैंने कहा आगे पढ़। अब आगे पढ़ी तो तर्जमा क्या हुआ, आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा इल्ला मन इर्तदा मिन रसूल, वो गैब जानने वाला अल्लाह है, किसी को गैब नहीं बताता, बताता है तो पसंदीदा रसूलों को बताता है। आधी आयतें पढ़ पढ़कर कौम को गुमराह किया जा रहा है। आओ सुनिए, मैं अपने मौजू पर वापस आता हूँ। अल्लाह पर कबीरा ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्बा इलैह मिन वालिदिही व वलदिही व नास अजमईन, नबी का ये हक है। फरमाया लोगों तुम तब तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक मैं तुम्हें महबूब ना हो जाऊं, मुझसे प्यार ना करो। आका कितना प्यार, इतना इतना इतना, आखिर कितना। फरमाया मिन वालिदिही व वलदिही व नास अजमईन, माँ बाप से भी ज्यादा मुझसे प्यार करना होगा, औलादों से भी ज्यादा मुझसे प्यार करना होगा, वन्ना शेर में दुनिया के हर बंदे से ज्यादा नबी से प्यार करना होगा। इसी का तर्जमा है अला ला ईमाना लिमन ला मोहब्बत अला, ला ईमाना लिमन ला मोहब्बत अला, ला ईमाना लिमन ला मोहब्बत अला। सुन लो, बेईमान है जो नबी से प्यार नहीं करता, बेईमान है जो नबी से इश्क नहीं करता, बेईमान है जो नबी से प्यार नहीं करता। बार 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 ऐलान फरमाया सरदा बकदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये, कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये, जान है इसके मुस्तफा, रोज फुजू करे खुदा जिसको हो दर्द का मजा, नासे दवा उठाए क्यों फिर के गली गली तबा, ठोकरे सबकी खाए क्यों हमको जो अक्ल दे खुदा, तेरी गली से जाए क्यों रुखसत काफिला का शोर, गश से हमें हटाए उठाए क्यों, सोते हैं उनके साए में कोई हमें जगाए क्यों। ये तो आला हजरत है, 400 साल पहले हजरत सुल्तान आरिफीन ने भी यही बोली बोली है, तस्बीह फिरी पर दिल ना फिरया कि लेना तस्बीह फट के हो, चिल्ले गड्ढे पर कुछ भी ना खपया कि लेना चिल्लिया बढ़ के हो, एक पढ़िया पर अदब न सिखिया कि लेना इल्मा पढ़ के हो, चाक बिना तो जम देना ही हमें लाद हमारे कर करके हो। हुजूर सुल्तान आरिफीन ये चाक क्या है जिसके बगैर चिल्ले बेकार, तस्बीह बेकार, मदरसे बेकार, तालीमें बेकार और दुनिया के हर बेकमल बेकार। फरमाए वो चाक मोहब्बत मुस्तफा है, इश्क मुस्तफा है, अदब मुस्तफा है। सुभान अल्लाह, मैं आप आखा नारे में आ मारा भाई सच्चा है तो हम छो ही सकता, कम अज कम मेरे बराबर नारा तो थोड़ा होना पता तो लगे भाई फिर बराबर ही है जरा सुभान अल्लाह उची आवाज मोहब्बत ऐन ईमान है, मोहब्बत रसूल है तो ईमान है, नबी पाक की मोहब्बत नहीं है ईमान नहीं है, ये खाम ख्याली है, ये वहमो गुमान है कि जनाबे वाला आका की मोहब्बत हो ना हो नमाजें काम आ जाएंगी, रोजे काम आ जाएंगे, हज काम आ जाएंगे, ज़कातें काम आ जाएंगी। याद रखना ये नौजा नमाज हज ज़कात ये जिस्म है और हुजूर की मोहब्बत जिस्म में तोड़ने वाली जान का नाम है, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। आका पाक की मोहब्बत जरूरी है, मेरे हुजूर ने तकाजा किया माँ बाप औलाद
صحابہ نے کر کے دکھایا. جانتے ہو جب مکہ تو مکرمہ چھوڑنا پڑ رہا تھا, کسی کے باپ نے کلمہ نہیں پڑھا, کسی کی ماں نے کلمہ نہیں پڑھا, کسی کی بیٹی نے کلمہ نہیں پڑھا, کسی کے بیٹے نے نہیں پڑھا, کسی کے بھائی نے نہیں پڑھا, حضور نے اشارہ کیا مکان بھی چھوڑنے ہیں, دکانیں چھوڑنی ہیں, کاروبار چھوڑنے ہیں, بیوی بچے چھوڑنے ہیں, کائنات چھوڑنی ہے, ماں باپ کو چھوڑنا ہے. کوئی ایک صحابی ہوتا جو نبی کے تلے دولت پہ آتا, یا رسول اللہ معذرت میں ماں باپ کو نہیں چھوڑ سکتا, میں اولاد کو نہیں چھوڑ سکتا, میں کاروبار نہیں چھوڑ سکتا, میں اپنا پیدائشی آبائی گھر نہیں چھوڑ سکتا, میں مکہ نہیں چھوڑ سکتا, میں کعبۃ اللہ نہیں چھوڑ سکتا. حضور نے فرمایا, صحابہ نے لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگایا, آقا ماں فدا, باپ فدا, اولاد فدا, کائنات فدا, مال فدا, وطن فدا, گھر فدا, کاروبار فدا. اگر حضور نے مانگی, صحابہ نے ہتھیلی پہ یوں سجا کر اپنی جانوں کو ہتھیلی پہ رکھا, گردنوں کو اپنی ہتھیلی پہ رکھ کر کہا, حضور یا رسول اللہ فدا قومی و ابی و نفسی و عزی, یا رسول اللہ ہماری کائنات آپ کے نام محمد پہ فدا ہو جائے. ہاں جب غزوہ احد کے اندر میرے آقا پاک تنہا تھے اور دائیں بائیں کافروں نے گھیرا, کافروں نے سمجھا آج حضور تنہا کھڑے ہیں, ہم آقا پاک کو تکلیف پہنچائیں گے, تیر کمان میں رکھا, نبی کا نشانہ بنایا, نعوذ باللہ تیر نے کمان کو چھوڑا اور فضاؤں کو چیرتا ہوا حضور کی طرف بڑھا. واہ صحابہ, واہ, بولو واہ صحابہ, واہ صحابہ, واہ, کیا شان ہے. تیر میرے مصطفیٰ تک بعد میں آتا ہے, صحابی کا سینہ پہلے پیش ہو جاتا ہے. خنجر اٹھانے والے نے خنجر اٹھایا, خنجر میرے نبی تک بعد میں آیا, صحابی نے اپنا سینہ پہلے پیش کر دیا. تلوار میرے آقا کے بازو تک بعد میں آتی ہے, صحابی اپنا کندھا کٹوا دیتا ہے. سیرت نگاروں نے لکھا غزوہ احد میں نبی پاک کی جان بچاتے ہوئے سات مصطفیٰ کے صحابہ نے خود دوڑ دوڑ کے بھاگ کر نبی کے آگے جا کر سینوں پہ تیر کھا کے, تلواریں کھا کے, گر خنجر کھا کے خود جانوں کے نذرانے نام محمد پر فدا کیے ہیں اور دنیا والوں کو بتایا ہے. آمنوا کما آمن الناس کا مطلب کیا ہے؟ وہ ایمان جو صحابہ کا ایمان ہے, وہ عشق جو صحابہ کا عشق ہے, وہ محبت جو صحابہ کی محبت ہے. صحابہ صحابہ کہنے والوں, تم تو صحابہ کے قریب سے بھی نہیں گزرے ہو. صحابہ کا ادب, صحابہ کا ایمان, صحابہ کا عشق. صحابہ نے بتایا ہے لوگوں, ہم نبی پاک کے چاہنے والے ہیں, جب بھی وقت آیا ہے نام محمد مصطفیٰ پہ کائنات قربان کر کے. بتایا ہے مال جان اولاد کائنات بعد میں ہے, محبت مصطفیٰ پہلے ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. آقا پاک علیہ السلام کے حقوق میں آخری حد بیان کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹنا مطلب ہے بھی آدھا گھنٹہ لگ سکتے, 40 گھنٹے لگ سکتے, پریشان نہیں تھے. میں سمیٹنے والے پاسے میں نبی ہیں, سمیٹنے والے پاسے میرے آقا پاک علیہ الصلوۃ والسلام. اب وہ تو عزیز روح ہو, وہ تو اب کے روح ہو, وہ تو سب بھی ہو, بکرا تم وسیلہ, اس پہ بحث علیحدہ ہے. اللہ ترفع اصواتکم فوق صوت النبی, حضور آقا پاک کے جو حقوق ہیں یہ بولتے جاؤ, قرآن پڑھتے جاؤ. بہرحال ویسے آیات مقصہ پڑھنی چاہیے تاکہ جو ہے ان کو پتا چلے. تم جو کہتے ہو تمہارا مولوی بھنگ پی کے بیٹھا تھا وہ, یا نیند کی گولیاں لے کے بیٹھا تھا, یا اسے کیا ہوا تھا جس نے کہا کہ نبی پاک کا نماز میں خیال آ جائے تو نمازیں ٹوٹ جاتی ہیں. میرے آقا پاک کیا تعلیم دے رہے ہیں؟ میں وہ موضوع آخری حد بیان کرنے جا رہا تھا لیکن یہاں پہ درمیان میں یہ بات آ گئی تو میں پیش کر دوں. میرے آقا پاک نے نماز میں دیکھا صحابی کو اور بلایا, صحابی نے نماز مکمل کی اور حضور کی بارگاہ میں آیا. میرے آقا پاک نے فرمایا, دیر سے کیوں آئے ہو؟ یا رسول اللہ میں نماز میں تھا. میرے آقا پاک نے یہ نہیں فرمایا, بڑی بات ہے تو بڑا توحیدی ہے, نماز میں لگا رہا اور میری طرف دھیان بھی نہیں دیا, نبی کا خیال بھی نہیں آیا. نہیں, میرے آقا نے فرمایا, اے میرے غلام کیا تم نے اللہ کا قرآن نہیں پڑھا؟ یا رسول اللہ میں قربان, اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے؟ فرمایا, اللہ پاک فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم. اے ایمان والو, جب تمہیں اللہ بلائے اور اللہ کا حبیب بلائے تو فوراً آ جایا کرو. اب سنو میرے بھائیو, اس آیت کریمہ سے استدلال کرتے ہوئے وہ کہاں نے لکھا ہے, اگر نبی فرض نماز میں بھی بلائیں تو نماز چھوڑ کر نبی پاک کے در پہ حاضری دینا ضروری ہے. میرے آقا پاک نے بلایا, صحابی دیر سے آئے, حضور نے وجہ پوچھی, عرض کیا حضور میں نماز میں تھا, میرے آقا نے قرآن سنایا. میرے آقا بتانا چاہتے ہیں, اے میرے غلام, اے میرے صحابہ, میں تمہیں تعلیم دے رہا ہوں, نماز بعد میں ہے, ادب مصطفیٰ پہلے ہے. نماز کا درجہ بعد میں ہے,
ادب مصطفی پہلے ہے. او لوگوں, حضرت علی پاک شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور کے آرام کے لیے اپنی نماز کو قضا کیا اور بتایا نماز بعد میں ہے, ادب مصطفی پہلے ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک کے آرام کے لیے سانپ سے ڈسوا لیا, جان کی بازی لگا دی, بتایا یہ جان بھی بعد میں ہے, ادب مصطفی پہلے ہے. لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, آواز اونچی مت کرنا. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض, آوازیں ایسے لہجوں میں بات مت کرو جیسے آپس میں بات کرتے ہو. خبردار مسلمانوں, اللہ پاک نبی کا ادب بیان کر رہا ہے, ہماری تربیت کر رہا ہے, ہمیں سکھا رہا ہے نبی کا ادب کتنا ضروری ہے. اللہ اکبر, خالق کائنات, مالک کائنات, لیکن مالک اور خالق ہو کر در مصطفیٰ کے آداب بیان کر رہا ہے. یوں کیا کرو, یوں مت کیا کرو. فرمایا انتہ بتا آوازکم, اگر آوازیں اونچی ہو گئی میں برباد کر دوں گا, میں کچھ نہیں چھوڑوں گا, میں تمہاری نمازیں, تمہارے روزے, تمہاری تہجدیں ضائع کر دوں گا, کچھ نہیں بچے گا. مولا 60 سال کی تبلیغیں وہ بھی گئی, 60 سال کے سجدے وہ بھی گئے, 60 سال کے مدرسے وہ بھی گئے, مولا یہ بھی گیا وہ بھی گیا. فرمایا تمہیں 60 سال کی پڑی ہے, تمہیں نہیں پتا کہ جب میں نے آدم کی تعلیم کی بات کی تھی تو جو سامنے اکڑا تھا میرے آقا پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب, حضور کی تعلیم, حضور کی عزت. اللہ پاک تعلیم دے رہا ہے میرے نبی کا, ایسے ادب کرو, ایسے ادب کرو, ایسے ادب کرو, ایسا نہ کرو, ایسا نہ کرو, ایسا نہ کرو. یہ ساری تعلیم دینے والا کون ہے؟ رب ذوالجلال ہے. اور یہاں تماشا یہ ہے, جب بھی بولتا ہے حضور کے خلاف بولتا ہے وہ مناظرہ کا, تو جناب وہ آپ نے سنی ہوئی یہ بات, میں پوری نہیں سنا تھا اس لیے. تو جب آمنے سامنے کتابیں لے کر بیٹھے تو ہمارے عالم نے پوچھا کہ جناب بتاؤ مناظرے کا موضوع ہے علم غیب مصطفیٰ. اس بندے نے پوری رات لگائی ہے کہ کہیں سے مجھے آیت ملے, حدیث ملے نبی کا علم گھٹانے کے لیے, اور میں نے پوری رات لگائی ہے کہیں پر مجھے آیت ملے, حدیث ملے مصطفیٰ کا علم بڑھانے کے لیے. رات کس کی اچھی گزری ہے میرے بھائیو؟ یہ راتیں ہیں, راتیں ہیں, راتیں ہیں. آج رات ہے, ہم علم مصطفیٰ کی بات کر رہے ہیں, ذکر مصطفیٰ کی بات کر رہے ہیں, عشق مصطفیٰ کی بات کر رہے ہیں, ناموس مصطفیٰ کی بات کر رہے ہیں, ختم نبوت مصطفیٰ کی بات کر رہے ہیں. وہ رات کیا ہے جہاں علم کو تولا جائے, میلاد کو تولا جائے, نام محمد کو تولا جائے, آپ کا پاک کے حاضر و ناظر پہ بولا جائے, آپ کا پاک علیہ السلام کی عزتوں کو تولا جائے. تم اپنی راتیں برباد کر رہے ہو, ہم اپنی راتیں میرے محمد مصطفیٰ کی عزتوں میں گزار کے بخشش کا سامان کر رہے ہیں. پوچھنا, تمہارے بزرگوں نے شیطان کے متعلق لکھا ہے کہ شیطان علم غیب رکھتا ہے, ٹھیک ہے؟
شیطان علم غیب رکھتا ہے اور آقا پاک علیہ السلام کے علم غیب کے لیے کون سی آیت ہے، کون سی نص ہے؟ نعوذ باللہ، شیطان کا علم مانتے ہیں، آقا پاک علیہ السلام کے علم سے انکار کرتے ہیں۔ آپ جناب علی گولوی صاحب کہتے ہیں میرے ہتھے چڑھ گیا، میں نے کہا یہ بتاؤ، اس نے کہا حضور آقا پاک علیہ السلام حاضر ناظر کیسے ہیں؟ میں نے کہا آقا پاک علیہ السلام کی تو شان ہی نرالی ہے، تم یہ بتاؤ شیطان خدا کا دوست ہے یا دشمن ہے؟ اس نے کہا دشمن ہے۔ میں نے کہا شیطان کتنے ہیں؟ کہنے لگا شیطان ایک ہے۔ میں نے کہا کدھر کدھر ہے؟ اس نے کہا ادھر ہے۔ میں نے کہا ادھر، انہوں نے ادھر بھی ہے، ادھر بھی ہے، ادھر بھی ہے، پوری زمین میں جتنے لوگ ہیں ہر ایک کے خون میں رگوں میں دوڑ رہا ہے۔ میں نے کہا ایک شیطان ہے، پوری دنیا کے لوگوں کے خون میں رگوں میں گردش کر رہا ہے، ادھر بھی ہے، ادھر بھی ہے، ادھر بھی ہے، قتل بھی کرا رہا ہے، جھوٹ بھی بولوا رہا ہے، شراب بھی پلوا رہا ہے، بدکاری کروا رہا ہے، ایک شیطان کدھر کدھر ہے؟ اس نے کہا ادھر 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 ہے۔ میں نے کہا شیطان حاضر ناظر ہوا یا نہیں ہوا؟ کہتا ہے ہوا۔ میں نے کہا نبی کو مانتے ہو حاضر ناظر؟ کہتا ہے نہیں مانتا۔ کہتا ہے شیطان کو مانتا ہوں، حضور کو نہیں مانتا۔ توجہ دینا میرے بھائیو تاکہ بات ضائع نہ ہو۔ اگلا جملہ جو ہے وہ سننا، سمجھنا، سمجھ کے سبحان اللہ بولنا، ایمے نہیں کھمکا دینا، ذرا سنیے گا۔ شیطان کو حاضر ناظر مانتے ہو؟ کہتا ہے مانتا ہے۔ حضور کو مانتے ہو نہیں مانتا؟ شیطان کو مانتے ہو؟ مانتا ہوں۔ حضور کو مانتے ہو نہیں مانتا؟ شیطان کو حاضر ناظر مانتے ہو؟ مانتا ہوں۔ حضور کو مانتے ہو نہیں مانتا؟ میں نے کہا جب اپنے یار کی باری آتی ہے مان لیتا ہے، جب میرے یار کی باری آتی ہے انکار کر لیتا ہے۔ سامعین محترم، میں ان آیات کریمہ کی طرف جاؤں جن میں آقا پاک علیہ السلام کے حاضر و ناظر کی بات ہے، علم غیب کی بات ہے، آقا پاک کے اختیارات کی بات ہے۔ اللہ کا پورا قرآن کھلا پڑا ہے، بھرا پڑا ہے۔ ان کو نہیں ملے گی، نہیں ملے گی، نہیں ملے گی۔ فی قلوبہم مرضٌ، ان کے دل بیمار ہیں۔ فزادہم اللہ مرضاً، اللہ نے ان کے دلوں کا مرض اور بڑھا دیا ہے۔ صم بکم عمی فہم لا یرجعون، گنگے بہرے اندھے ہیں، ان کے دلوں پر خلاف چڑھے ہیں، ان کے ایمان جل کر راکھ ہو چکے ہیں۔ لہذا ان باتوں کو چھوڑیے، آئیے ہم اپنے موضوع کی طرف چلتے ہیں۔ بولو سبحان اللہ۔ آئیے ہم اپنے موضوع کی طرف چلتے ہیں۔ نبی پاک کا حق بیان کر رہا تھا، ایک اور حق بیان کر کے میں بات کو اختتام کی طرف لے جا رہا تھا۔ میرے آقا پاک کا حق ہے، وہ حق کیسے ہے؟ پہلے مثال دوں گا، پھر بیان کروں گا، اور پھر دلائل دوں گا۔ ایرے نہیں ٹھوک دوں گا، دلائل دوں گا۔ پہلے مثال سنیے گا۔ اگر آپ کے خاندان کے خلاف بات ہو، آپ کے اندر غیرت آتی ہے، آپ کو غصہ آتا ہے، آپ کے ماں باپ کے خلاف بات ہو، آپ کو غصہ آتا ہے، آپ کو غیرت آتی ہے، آپ کے خلاف بات ہو، آپ کو غصہ آئے، آپ کو غیرت آئے، آپ کی پارٹی کے خلاف بات ہو، آپ کو غیرت آئے، آپ کو غصہ آئے، آپ کے لیڈر کے خلاف بات ہو، آپ کو غیرت آئے، آپ کو غصہ آئے، تو مجھے بتاؤ، اگر باپ کے نام پہ، ماں کے نام پہ، بیٹے کے نام پہ، خاندان کے نام پہ، لیڈر کے نام پہ غیرت آتی ہے، غصہ آتا ہے، تو وہ بندہ کیسا غیرت والا ہے کہ جس کو نبی پاک کی ناموس کے لیے، ختم نبوت کے لیے، عزت رسول کے لیے، آقا کی اہانت ہو، آقا پاک کے خاکے بنے، آقا پاک کی ختم نبوت پہ حملے ہوتے رہے اور کہیں یہ مولویوں کا مسئلہ ہے، یہ علماء کا مسئلہ ہے؟ کیا تم نے محمد پاک کا کلمہ نہیں پڑھا ہے؟ کیا تم نے نبی پاک علیہ السلام کو اپنا رسول نہیں مانا ہے؟ کیا تم نے یہ اعلان نہیں کیا ہے میری جان سے پیارے، میری کائنات سے پیارے، میرے ماں باپ سے پیارے؟ جب تم نے کلمہ پڑھا ہے تو یہ نبی کا حق ہے۔ ساری غیرت بعد میں ہے، مصطفیٰ کے لیے غیرت سب سے پہلے ہے۔ نبی پاک کی عزت کے لیے، ناموس کے لیے دل میں غیرت کا موجود ہونا یہ انتہائی ضروری ہے۔ اللہ ہے خالق ہے مالک ہے، تبت یدا ابی لہب مطب، تیرے دونوں ہاتھ توڑ دوں گا یا اللہ، انگلی تو ایک اٹھائی ہے، فرمایا محمد کی طرف جو اٹھائی ہے، میں دونوں ہاتھ توڑوں گا۔ یہ اللہ پاک ہے جو حبیب کریم علیہ السلام کے لیے اس قدر اللہ پاک غیرت دکھاتا ہے، جلال جلال کا مظاہرہ کرتا ہے۔ اللہ اکبر، میرے رب ذوالجلال نے فرمایا نون والقلم وما یسطرون وما انت بنعمت ربک بمجنون وانک لعلی خلق عظیم۔ نون کی قسم، قلم کی قسم، قلم کے لکھے کی قسم، بابو جو وہ کہتا ہے وہ آپ نہیں ہیں۔ مولا، مولا جس نے کہا وہ کون ہے؟ فرمایا وہ اتل باتا سال کا سنیم، یہ حرام زادہ ہے، یہ اپنے باپ سے نہیں ہے، یہ کسی اور کا نطفہ ہے۔ مولا تو ستار ہے، پردے دینے والا ہے، پردے دینے والا ہے، آج پردے اٹھا دیے، پردے چاک کر دیے، وجہ کیا ہے؟ ستار غفار پردے اتار رہا ہے۔ فرمایا ستار جو گناہ کر کے آؤ گے میں پردے دوں گا، میں پردے دوں گا، لیکن محمد کے گستاخ کو پردے نہیں دوں گا، پردے
होता है। नौजवान का हाथ कट गया था, वो
بول اب کس کا کلمہ پڑے گا؟ کہا میں صدقے یا رسول اللہ. دوسرا ہاتھ کاٹا, بول. کہا میں صدقے یا رسول اللہ. یہاں سے کوہنیوں کو کاٹا, بول. کہا میں صدقے یا رسول اللہ. کندھوں کو جدا کر لیا, میں صدقے یا رسول اللہ. پاؤں کو کاٹ ڈالا, زمین پہ گرا, کہتا تھا میں صدقے یا رسول اللہ. گھٹنوں کو کاٹ ڈالا, وہ کہتا تھا میں صدقے یا رسول اللہ. رانوں کو کاٹ دیا, وہ کہتا تھا میں صدقے یا رسول اللہ, میں صدقے یا رسول اللہ. اب کیا تھا؟ چھ ٹکڑے بازوؤں کے, چھ ٹکڑے ٹانگوں کے, ایک گوشت کا لوتھڑا, ایک خون کا لوتھڑا زمین کے اوپر پڑا تھا. وہ تڑپتا تھا, لیکن تڑپتے لاشے سے آواز آ رہی تھی, میں صدقے یا رسول اللہ. بولو میں صدقے یا رسول اللہ, میں صدقے یا رسول اللہ. مولا یہ بات سمجھ سے باہر ہے, ہاتھ کٹ گئے, پاؤں کٹ گئے, ٹکڑے ہو گیا, لیکن ٹکڑے ایک لاشے سے آواز آ رہی ہے, میں صدقے یا رسول اللہ, میں صدقے یا رسول اللہ. فرمایا لوگو یہ تمہارے لیے, یہ تمہارے لیے درس ہے, یہ تمہارے لیے سبق ہے, یہ تمہارے لیے پیغام ہے. آمنو کما آمن الناس, وہ ایمان چاہیے جو صحابہ کا ایمان ہے. اس صحابی کو دیکھ لو جو ٹکڑے ہو کر بھی ختم نبوت کے نعرے لگا رہا ہے. اگر تمہارے لیے کبھی ایسا وقت آ جائے, ایک طرف ظلم ہو, ایک طرف بربریت ہو, ایک طرف فرق کے ظالم حکمران ہو, ایک طرف یہود و نصارہ کی ساری سریت ہو, ایک طرف کالی سیاہ آندھیاں ہو, اور دوسری طرف عزت رسول کا مسئلہ ہو, ناموس رسالت کا مطلب ہو, اس صحابی کی طرح کٹ جانا, جان لے لینا, ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا, اور ٹکڑے ہو کر بھی نعرہ لگانا تو نعرے محمد مصطفیٰ کا لگانا, ختم نبوت پہ پہرے دینا, عزت رسول پہ پہرے دینا, اور دنیا کو یہ پیغام دینا, بتلا تو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے, بتلا تو گستاخ نبی کو ہاتھ اٹھاؤ, بتلا تو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے. نام نبی پہ قد مرنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, اپنا سب کچھ گنبد خضرہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. مسئلہ ہو یا آسیہ مدینہ کا مسئلہ ہو, مجھے بتاؤ یا رسول اللہ والوں کے علاوہ کوئی
مسلک حق اہل سنت و جماعت بریلوی مسلک ان یا رسول اللہ کہنے والوں نے میدان میں اتر کر قربانی دی ہے اور بتایا ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے اللہ اکبر و کبیرہ سامعین محترم سبحان اللہ میں آقا ہی تساں جاگ سو تے میں بس کر رہی سی سبحان اللہ تساں جاگ پئے ہو تے ایک تھی گئی ہے تے پتہ نہیں کتنا ٹائم تھی گئی ہے وہ کہنے ہاں خیر ہے 15 20 منٹ تک تک کوئی جی اللہ اکبر ہم آسمانوں پہ پرواز کر رہے ہیں اور بزرگ جو ہے وہ کوکب نورانی پہ آ گئے باؤ میرا موضوع خراب کر موضوع خراب کر ایک بندہ ہواؤں میں پرواز کر رہا ہے اوہ ہوائی جہاز پہ چڑھا ہوا ہے اور آپ چیچی لے کے آ رہے ہیں نام اللہ خدا کا خوف کرو ختم نبوت کی بات ہو رہی ہے اللہ اکبر اونچا بولو سبحان اللہ اس کو کہتے ہیں موضوع خراب کرنا اونچا بولو سبحان اللہ اور یار اونچا بولو سبحان اللہ سنیے گا میں عرض کر رہا تھا نبی مکرم تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ختم نبوت پہ پہرا دینے کے لیے جب بھی آیا ہے کون آیا ہے وہ لوگ یا رسول اللہ کہنے والا کون آیا ہے اونچا بولو کون آیا ہے یا رسول اللہ کہنے والا آیا ہے اب میری بات توجہ سے سنیے گا وجہ کیا ہے ان کے عوام کیوں نہیں آتے ہمارے علماء کیوں آتے ہیں ہمارے عوام کیوں آتے ہیں اس لیے کہ ان کی تربیت میں بھی ادب مصطفیٰ نہیں ہے عشق مصطفیٰ نہیں ہے ناموس رسالت نہیں ہے تحفظ ختم نبوت نہیں ہے انہوں نے تو جب بھی کیا ہے نبی پہ اعتراض کیا ہے ذات پہ اعتراض کیا ہے نبی کو عام انسان بنا کرنے کی کوشش کی ہے عام انسان ظاہر کرنے کی کوشش کی ہے بڑے بھائی کے برابر جانو اس سے بھی کم جانو عام بشر جانو اتنا جانو اتنا جانو نبی یہ نہیں جانتے یہ نہیں جانتے یہ جانتے تو یہ ہو جائے گا یہ مانو گے تو یہ ہو جائے گا ساری زندگی نبی کے درجے کھٹاتے کھٹاتے گزر گئی تو کھٹائے سے کسی کے نہ کھٹا ہے نہ کھٹے جب پڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا ورفانا لقد لکھ رکھا ہے سایہ تجھ پر بول بالا ہے تیرا ذکر ہے اونچا تیرا ہمارے علماء کیوں آئے ہم کیوں آئے اس لیے کہ ہمارے علماء کرام نے اس امت کی تربیت کی ہے نوجوانوں کی تربیت کی ہے ہم نے اس کے مصطفیٰ کے ترانے سنائے ہیں آپ کو ہم نے قرآن کی وہ آیتیں نکال نکال کر سنائی ہیں جن میں ادب مصطفیٰ ہے عشق مصطفیٰ ہے ہم نے وہ آیتیں پڑھی ہیں جن میں علم مصطفیٰ ہے ہم نے وہ آیتیں سنائی ہیں جن میں مقام مصطفیٰ ہے جن میں شان مصطفیٰ ہے یہ سنتے سنتے ہماری نوجوان نسل کی یہ تربیت ہو چکی ہے وہ کہتے ہیں ہم گناہ گار ہوں گے ہم بدکار ہوں گے ہمارے اندر لاکھوں کمزوریاں ہوں گی لیکن آسمان کے دیکھ لینا اس کے مصطفیٰ کی کمزوری نہیں نظر آئے گی جب بھی للکارو گے جب بھی پکارو گے اس کے مصطفیٰ کے لیے قوم کا بچہ بچہ سر پہ کفن باندھ کے لبیک کا نعرہ لگا کے میدان میں آئے گا اور بتائے گا کائنات بعد میں ہے عزت مصطفیٰ پہلے ہے یا رسول اللہ ہم بچے تھے ہم چھوٹے چھوٹے بچے تھے ہم نے اے ٹی آئی کے سٹیج سے ہم نے جمعیت علماء پاکستان کے سٹیج سے ہم نے قائد ملت اسلامیہ علامہ شاہ محمد نورانی کی قیادت میں مجاہد ملت عبدالستار خان نیازی کی قیادت میں یہ نعرے سنے ہیں ہمارے بچوں کو یہ کھٹیاں دی گئی ہیں غلام ہیں غلام ہیں سنائے کوئی نعرے سنائے کسی کو آتے ہیں تو سنائے سنائے وہ بچپنے کی یاد زندہ ہو جائے ہمارے علماء کرام کی تربیت ہے تبلیغیں ہیں وعد ہے
پاش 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 ہو گئے, مٹ گئے, مٹتے ہیں, مٹ جائیں گے دشمن تیرے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. ہاں اس کے رسول ہمارے کل کائنات ہے. میرے بھائیوں پیغام لے کر جاؤ. سیاستیں بدلتی رہتی ہیں, علاقے بدلتے رہتے ہیں, محلے بدلتے رہتے ہیں, دوستیاں بدلتی رہتی ہیں, کاروبار بدلتے رہتے ہیں, نوکریاں بدلتی رہتی ہیں, لیکن سن لو عقیدے نہیں بدلا کرتے ہیں. کبھی اپنا عقیدہ مت بدلنے دینا. ہوائیں چلیں گی, آندھیاں چلیں گی, طوفان چلیں گے, وسوسے ڈالیں گے, چونکہ چنانچہ ان کی طرف نہیں جانا. بتانا ہماری نام محمد پہ آنکھیں بند ہیں, حضور کے خلاف ہم کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم اپنے خاندان, اپنے نام, اپنی جائیدادیں, اپنی کل کائنات کے خلاف سن لیں گے. نام محمد کے خلاف بولو گے, زبانیں کھینچ کر کتوں کے آگے ڈال دیں گے. کیوں؟ اس کے رسول ہمارا ایمان ہے, نام محمد ہمارا ایمان ہے. الحمدللہ یہ تربیت ہمیں علماء اہل سنت کی دی. حاضرین محترم, میں اختتامی طور پہ آپ کو چند گزارشات کرنا چاہتا ہوں. پہلی گزارش یہ ہے کہ حضور کا یہ بھی حق ہے کہ حضور کی شریعت پر عمل کیا جائے. آقا پاک علیہ السلام کی شریعت کی روگردانی آج بہت زیادہ ہے. یہ جو خوبصورت انداز میں آپ نے بیان سنا ہے, اس میں ساؤنڈ سسٹم کا بڑا ہاتھ ہے. اللہ پاک اس کو برکت عطا. حاضرین محترم, حضور کی شریعت سے جیسے آج مسلمان بھاگ رہا ہے, دل خون کے آنسو روتا ہے. جو چیز پسند آئے ہم شریعت کی لے لیتے ہیں, جو طبیعت کے منافی ہو ہم اس کو پس پشت ڈال لیتے ہیں. اس کی بڑی دلیل یہ ہے کہ آج مسلمانوں کی اکثریت بے نماز ہو چکی ہیں. کتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی بے نماز ہے. آپ 99% بولو تو یہ مبالغہ نہیں ہوگا. مسلمان ہو اور نماز نہ پڑھے ایسا تصور بھی نہیں ہوتا. قرآن میں سب سے زیادہ اللہ کریم نے نماز کا ذکر کیا ہے, عبادات. نبی کریم علیہ السلام نے سب سے زیادہ زور حضور کی حدیث نماز کے اوپر. میرے آقا پاک علیہ السلام کے صحابہ کرام علیہم رضوان, حضرت عمر بن خطاب, حالت نماز میں حملہ ہوا, آپ نے شہادت پائی. حضرت مولا علی پاک شیر خدا, حالت نماز میں حملہ ہوا, آپ نے شہادت پائی. حضرت امام علی مقام, حالت سجدہ میں حملہ ہوا, آپ نے شہادت پائی. صحابہ کا پیغام بھی نماز ہے, اہل بیت کربلا والوں کا پیغام بھی نماز ہے. جس قرآن پر یقین رکھتے ہو اس قرآن کا سبق نماز ہے. جس رب کو وعدہ لا شریک مانتے ہو اس کا حکم نماز ہے. جس نبی پاک پر جان فدا کرتے ہو ان کا فرمان نماز ہے. جس پیر و مرشد کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے اس پیر و مرشد کا بھی سبق نماز ہے. وہ بندہ نہ مرید ہونے میں سچا ہے, نہ امتی ہونے میں سچا ہے, نہ اللہ پاک کا بندہ ہونے میں سچا ہے جو پانچ وقت کی نماز کا پابند نہیں ہے. 10 گھنٹے موبائل چل سکتا ہے, 5 وقت کی نماز آپ کے لیے اوکھی ہو گئی ہے. نماز یہ تو برکت ہے, نماز تو سکھ ہے, نماز تو سکون ہے, نماز تو نعمت ہے. بابا جی رزق کے لیے تعویل دو, بیٹا یہ لو. بابا جی بیماری کے لیے تعویل دو, یہ لو. شادی کے لیے تعویل دو, یہ لو. برکت کے لیے تعویل دو, یہ لو. بابا اصلی تھا نکلی, شوف شوف والا نہیں تھا. بابا شوف شوف والا نہیں تھا, بابا اصلی تھا. اور یہ شوف شوف والا جو فراڈی ہے نا, اس کو پروموٹ کرنے کے لیے جو مولوی ناخان گئے ہیں ان سے بھی بائی پاس کرو. یہ جو جمال الدین کلندری ہے سب سے پہلے یہی پہنچا اور آن لائن اس کے ہاتھ چوم رہا, ایک فراڈی کے ہاتھ چوم رہا, اور آپ 70,000 روپیہ دے کے بلا رہے ہیں. یار کچھ تو خدا کا خوف کرو نا, بس کانوں کی لذت کے لیے. ایسے نہیں, علم اپنی جگہ, تقریر اپنی جگہ, لیکن عقیدے سے وفا ضروری ہے. جب شف شف والے کی کشتی جھوٹ تک مگا رہی تھی اور وہ کانپے ٹانگتی ہیں نا, کانپے ٹانگ رہی تھی, تو اس وقت شہزاد حنیف مدنی